अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुजाहिद मिर्ज़ा और पढ़ रहा हूं अपनी खुद नविश्त परेशान सा परेशान की 16वीं किस्त आपके सुनने के लिए। असातिज़ा की मार का ताल्लुक़ जहां कदीम हिंदुस्तान के इस मुहावरे से है कि बच्चा हमारा खाल आपकी, वहाँ असातिज़ा की अपनी गैर मुतवाज़न मुआशी और समाजी हालत से भी होता है, जो मिन हैसुल मजमू पूरे माशरे के तलव्वुन की अक्कासी भी होती है। तशद्दुद की कोई भी शक्ल बिला जवाज़ नहीं होती। इसका जवाज़ तशद्दुद करने वाले की अपनी ज़ात में मुज़मिर होता है। जब एक बार मैंने मास्टर फ़िदा हुसैन गाड़ी साहब से पूछा था कि आपने कभी किसी तालिब इल्म को पीटा, तो उन्होंने जो जवाब दिया था वो लाजवाब था। उन्होंने कहा था, फिर मुझ में और जानवर में क्या फ़र्क रह जाता? बच्चा तो जानवर की तरह होता है, जिसे सिखाने की जानिब राग़िब करना होता है, ना कि मजबूर। बहरहाल एक तवील अरसा गुजर जाने के बाद रोशन ने कसम खाकर कहा था कि उसने अपने वालिद को इस बारे में कुछ नहीं बताया था, बल्कि उसके बड़े भाई मलक मोहम्मद अली ने ये वाक़या नमक मिर्च लगाकर उसके वालिद मलक शेर मोहम्मद खल्लू को बताया, और उन्होंने इस सिलसिले में क्या अहकाम दिए थे उनका उससे कतई कोई इल्म नहीं था। वैसे तो मलक रोशन में रौनक कूट कूट कर भरी हुई है। उसकी वजह उसकी तरबियत और उसके बचपन का मुशाहिदा है कि हुक्मरानी और बालादस्ती महज तागूतियत और फ़िरौनियत की बिना पर ही मुमकिन है। अपने इस रवैये का वो आम ज़िंदगी में भी, जहाँ उसका दायरा असर नहीं होता था, आदतन इजहार करने से बाज नहीं आ सकता था। शायद हम 7वीं जमात में थे। मैं कमरा जमात के एक तरफ पहले स्टूल पर बैठता था और वो कमरे के दूसरी तरफ पहले स्टूल पर। एक दफ़ा मास्टर साहब नहीं थे कमरे में। उसने मुझे कहा कि मुजाहिद, मुझे आकर सवाल समझाओ, आकर समझाओ। फिर मेरी अना भी जाग पड़ी। मैंने कहा, यहाँ आकर समझो, नहीं तुम्हें यहाँ आना होगा। वो बोला। मैंने कहा, अगर सवाल समझना है तो यहाँ आना पड़ेगा। इस रद्दुकत में हमारी बोलचाल बंद हो गई थी। और फिर कहीं 11वीं जमात में जब वो गवर्नमेंट कॉलेज बॉसन रोड मुल्तान का तालिब इल्म था और मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर का, तब इसके वालिद का इंतकाल हुआ था, जिसकी ताज़ियत के लिए मैं उसके घर उनकी बस्ती घलवा गया था। हमारी बोलचाल का इरादा हुआ था। मलक रोशन आज तक मेरे बहुत ही अच्छे दोस्तों में से एक हैं। 7वीं जमात ही थी जब हमारी क्लास में एक बड़ी उम्र का लड़का बराह रास्त 7वीं जमात में आकर दाखिल हुआ था। उस लड़के का नाम गुलाम लिशारी था, जिसे अमूमन नब्बन कहा जाता था, और जो आज सरदार हाजी गुलाम रबी खान लिशारी बलोच है। चालाक, लोमड़ी के से पिचके हुए गालों वाला, खुलकर कहकहा लगाने वाला और सरीउल हरकत ये लड़का, बावजूद इसके कि उसकी कोई भी ऐसी दिलचस्पी नहीं थी जो मेरी दिलचस्पियों से हम आहंग होती। मैं सुस्तर वजूद, पीठी से भागने वाला पढ़ाकू बच्चा, और वो इधर उधर घूमती आंखों के साथ अपने मकासद की तकमील में मगन फ़ाल नौजवान। मुझे अच्छा लगा था, और एक रोज़ मैंने उसे काकू यानी मतलब बड़ा भाई कह दिया था, जिसे पंजाबी में काका कहते हैं। वो दिन और आज का दिन इतने बरस हो गए, अगर हम एक ही जगह हों तो लाज़िम मलज़ूम होते हैं। न उसने बड़े भाई का किरदार कभी अदा किया, और न मैंने कभी छोटा भाई होना कबूल किया। कुछ आशिक व माशूक से, कुछ मुहिब व अदू से हम दोनों ने इस ताल्लुक़ को खूब खींचा। मेरा ख्याल है मुझे अपनी जिस्मानी कमज़ोरी, सुस्ती और कसारतमंदी और डरपोकी के बिना पर एक ऐसे शख्स की ज़रूरत थी जो मुहाफ़िज़ भी हो, मुहर्रिक या सेक्रेटरी की ज़रूरत को भी पूरी करे। उसके 2 मकासद थे। एक तो वही जो ऐसे समाज में जहाँ दीदा आवारागर्द नौजवानों को होता है कि अपने साथ कम उम्र का अच्छा सा दिखने वाला लड़का रखा जाए, जिससे टौर बनती है और मकसद के हसूल का भी इम्कान होता है। दूसरा मकसद मेरी जहानत की नक़ाली करना था, और वो बहुत बड़ा नक़ाल था। मसलन उसने मेरी लिखी हुई कापियाँ लेकर मेरे ख़त पर खाली कलम फेर फेर कर अपना हैंड राइटिंग बयान ही मेरे जैसा बना लिया था। था जब हम बड़े हो गए और वो कारोबारी अमीर शख्स भी बन गया, कंजूस और डरपोक भी हो गया, तो एक बार उसके हाथ से चंद 100 का चेक लिखवा कर मैंने उसके दस्तखत, जो मैंने ही डिज़ाइन करके दिए थे, उस चेक पर कबूल करके उसी के मुलाजिम को देकर जब बैंक भेजा, तो हैंड राइटिंग की ममासलत की बिना पर चेक कैश हो गया था, और ये मारे खौफ और गुस्से के भागता हुआ जाकर बैंक मैनेजर को सख्त सुस्त सुना कर आया था। नब्बन काकू और मैं बिल्कुल एक होकर रह गए थे। नब्बन मुझे भी काकू ही कहा करता था, क्योंकि सराय के इलाके की रीत के मुताबिक जब बच्चा कहता है तो बाप भी जी अब्बा कहकर ही जवाब देता है। सराय के इलाके की रीत के मुताबिक जब बच्चा अब्बा कहता है तो बाप भी जी अब्बा कहकर ही जवाब देता है। दोस्ती शुरू हुए चंद माह गुजरने के बाद नब्बन काकू हर रोज़ बिला नागा शाम को अपनी बस्ती से कोई 2 किलोमीटर साइकिल चलाकर मुझे मिलने आया करता था, और हम या तो बुढ़िया वाले शहर में बैठकर गप्पे लगाते थे या घूमने के लिए निकल जाते थे।
बूढ़िया वाला सहन उस सहन को कहते थे जहाँ बैठे हुए हमने जीजी की छत से सुलेमान को सीढ़ियों के पर्दे पर से गली में लुढ़कते देखा था। अलाटमेंट की बोली में खरीदे जाने से पहले इस घर में एक बुढ़िया, दुबली पुतली बुढ़िया, जिसके कानों के लौं में चांदी की ढोलकियाँ अड़सी होती थी और जिसके कानों में 8-8 सुराखों में चांदी की पतली पतली मुर्गियाँ होती थीं, अपने 2 उधीड़ उम्र बेटों भूरे और मेहरदीन के साथ रहा करती थी। भूरा छोटा था और मेहरदीन बड़ा। मेहरदीन अजली कमारा था और भूरे की बीवी थी। भूरे को वैसे तो मिर्गी थी और बाद में वो तांगे के पहिए के लोहे के तपते हुए हल्के पर मिर्गी के दौरे से गश खाकर गिर जाने से खासा जल भी गया था, लेकिन उसे कभी कभार दीवानगी के दौरे भी पड़ते थे। फिर बूढ़िया और मेहरदीन उसके पाँव में जंजीर बांध दिया करते थे। घनी दाढ़ी और मूँछों वाला भूरा दीवानगी में दिन रात बोलियाँ गाया करता था। मेहरदीन की दाढ़ी नहीं थी और वो कम गोभी था। भूरा लकड़हारा था, यानी कंधे पर कुल्हाड़ा लेकर चला जाता था और कहीं लकड़ियाँ फाड़ता था, जबकि मेहरदीन छोटा मोटा बढ़ई था, पाए चारपाएँ वगैरह बनाया करता था। बाज़ औक़ात ये दोनों भाई इस कदर वहशियाना अंदाज में लड़ते थे कि अल्लाह मान, और बेचारी बुढ़िया माँ इन दोनों के बीच पिसा कर देती थी। एक बार लड़ाई के दौरान भूरे ने मेहरदीन को कुल्हाड़ा मारना चाहा तो वो बच्चे के गली में भागा तो भूरे ने पूरे ज़ोर से कुल्हाड़ा उसकी पीठ की जाने फेंका था, मगर शुक्र है वो बच गया। बुढ़िया कहीं जवानी में ही बेवा हो गई थी और एक आध एकड़ ज़मीन बेच कर ही बच्चों का पेट पालती थी। तब वो मशरक़ी पंजाब के किसी गांव में रहा करते थे। एक रात जब पानी का मोगा टूट गया था और इस जवान औरत उसके बच्चों से पानी नहीं रुकता था, तो बुढ़िया ने मोगे के आगे लेटकर घंटों पानी रोका था और बच्चों ने मिट्टी डाल डालकर मोगा बंद किया था। अल्लाह खुद ही जानता है कि वो अपने बेतहाशा बंदों को उसरत, कसमा पुरसी, बीमारी, जहालत, बेरोज़गारी, मजबूरी और इंतहाई बुरे समाजी व माशी हालात में रखकर इम्तिहान क्यों लेता है। गर्मियों में नब्बन काकू आते हुए एक रुमाल में ताज़ा खजूरें बांध लाया करता था, जिसे हम दोनों खाया करते थे। कभी कभार हम दोनों उनके बागों में आम, अनार या फालसे खाने चले जाया करते थे। उनके घर तो मैं कहीं नवीं जमात में जाना शुरू हुआ था, लेकिन उनके घर के पास वाले अनारों के बाग के बाहर लगे हुए अंजीरों का जायका मुझे अब तक याद है, और इन अंजीर के दरख्तों पर मैं भी बड़ी आसानी से चढ़ सकता था। मुझे दरख्तों पर चढ़ना, दीवारों पर चलना और उनसे कूदना कभी नहीं आया, लेकिन एक तो हमारे घर के पास छोटी नहर के किनारे जो बेरियों का बाग था, उसके दरख्त आपस में गुथे हुए थे, और जब उन्हें उजाड़ करार दिया जाता था तो बच्चे खुचे बेर तोड़कर खाने के लिए बच्चे उन पेड़ों पर गुलालियों की तरह एक से दूसरे पर जा सकते थे। इन दरख्तों पर मैं भी चढ़ के घूम फिर सकता था। दूसरा एक दरख्त मामू की कोठी में शहतूत का होता था, जिस पर बाकी बच्चों की देखा देखी उसकी आसान चढ़ाई के बास चढ़ जाया करता था। बाद में पता चला कि सर्दियों में वो उजाड़ होने वाला पेरियों का बाग गुलाम नबी के चचा अल्लाह डिवाया खान निशारी का ही होता था। मौसूफ बाद में गुलाम नबी के ससुर भी बने थे। अल्लाह डिवाया खान निशारी का अलीपुर के मरूफ कारोबारी और ज़िम्मेदार घरों में शुमार होता था। हमारे बचपन में ये साहब हमारे मोहल्ले के अपने ही एक तरह के और शातिर और कारोबारी औसाफ के हामिल साहब रमज़ान चढ़ोए के साथ मिलकर आमों के बाग ठेकों पर लेकर आमों का कारोबार करते थे। इसी रमज़ान चढ़ोए का भतीजा बशीर धोबी मेरा हाई स्कूल के ज़माने का दोस्त था, लेकिन गुलाम नबी की दोस्ती शुरू होने के बाद बाकी दोस्तियाँ आहिस्ता आहिस्ता मांग पड़ गई थी। गुलाम नबी के घर जब मैं पहली बार गया था तो उनके घर के बाहर उनके घर से ट्रे में क्रोशिये से बुने हुए रुमाल तले ढके खाने में मैंने पहली बार गोश्त का ऐसा सालन खाया था जिसमें पूरे के पूरे छोटे छोटे उबले हुए प्याज भी थे, और एक रात दुकान कस्म की जगह सोया भी था। गुलाम नबी के बाप की 2 बीवियाँ थीं। पहली बीवी से मोहम्मद बख्श खान, बशीर खान, सरवर खान, गुलाम कादर खान जिसे लम्बर खान कहते थे, और गुलाम नबी खान थे, और दूसरी बीवी से रमज़ान खान, नवाज़ खान, अफजल खान, शफ़ी खान और एक और बच्चा था। उनकी बहन कोई नहीं थी। उनकी बहुत बड़ी हवेली थी जिसके ऊपर वाले हिस्से पर बशीर खान, उनकी बीवी और अपने 2 बच्चों के हमरा गुलाम नबी भी उनके साथ रहा करता था। एक दफ़ा मेरी तजवीज़ पर हम दोनों ने मूंग की दाल से अमरतियाँ बनाने की बहुत कोशिश की थी। भाभी ने भी मदद की कोशिश की थी, लेकिन माँ सवाए घी और दाल ज़ाय करने के नतीजा कुछ भी नहीं निकला था। गुलाम नबी का बड़ा भाई मोहम्मद बख्श खान और दूसरे भाई लंबर खान ने ट्रक रखे हुए थे जिन्हें वो खुद ही चलाते थे, और वो ट्रक मरूफ ट्रांसपोर्ट कंपनी बशीर सदीक गुड्स ट्रांसपोर्ट के साथ वाबस्ता थे। 7वीं जमात में गुलाम नबी को भी ट्रक चलाने, बल्कि अगर सही कहा जाए तो आवारागर्दी का शौक़ चुराया था और वो ट्रक का क्लीनर बन गया था।
جو اس نے ٹرک چلانا بھی سیکھ لیا تھا۔ اگر زندگی میں مجھے کسی کی ڈرائیونگ پر مکمل اعتماد ہے تو وہ غلام نبی ہی ہے۔ 4 سال دھکے کھانے کے بعد غلام نبی نے یک لفظ پڑھائی دوبارہ شروع کرنے کا ارادہ ظاہر کر دیا تھا اور اس کے بھائیوں نے بخوشی اسے داخل کرا دیا تھا۔ ہم دونوں میں سے میں مذہبی گھرانے سے تھا، وہ عام گھر سے۔ میں نے اسے نماز روزے کی طرف کھینچ لیا اور اس نے مجھے لڑکوں کی جنس زدہ ٹکٹلیوں کی جانب۔ ہم بڑھیا کے گھر میں اکٹھے بیٹھے قرآن پڑھتے ہوئے اس نوع کی قبیح حرکتیں کر لیا کرتے تھے، مگر انہیں قبیح کہنا اس لیے غلط ہے کہ وہ فرسٹریشن اور ابھرتے ہوئے ہارمونوں کا اظہار ہوا کرتے تھے۔ ایسی باتوں کا اعتراف بھی بری بات سمجھا جاتا ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو جنسی سوچ کی طرف غلام نبی نے ہی مجھے بغیر کچھ کہے مائل کیا تھا۔ یہ کہنا ویسے درست نہیں ہے، کیونکہ اگر مجھ میں اس طرح کے جراثیم ہی نہ ہوتے، یا میں بہت معاف ہوتا، یا پھر مجھ میں تجسس نہ ہوتا، اور یا میں منافق ہوتا تو ایسی حرکات کی جانب مائل ہی نہ ہوتا۔ لیکن غلام نبی کی گیت بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکی تھی، کیونکہ 10ویں جماعت تک مجھے عورت آدمی کے تعلقات کے صحیح روش تک کا علم نہیں تھا، بلکہ میں یہی سمجھتا تھا کہ جس طرح گندے لڑکے آپس میں گندی حرکات کرتے ہیں، اسی طرح مرد بھی عورت سے اسی نوع کی حرکت کرتا ہوگا۔ اور ایک بار مجھ سے یہ بات سن کر محلے میں نیا آ کر بسنے والا میرا ایک نیا دوست بشیر لغاری بے حد ہنسا تھا۔ اس نے مجھے صحیح بات بتائی تھی اور میں نے جھنجھا کر کہا تھا، بشیر مجھ سے گندی باتیں مت کرو۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ غلام نبی کے ساتھ حرکات میں کبھی کبھار گال پہ چوم لینے، کہیں ایسے ہی ہاتھ لگا دینے کے علاوہ اور کوئی چیز کا نہ تو مجھے علم تھا اور نہ ہی غلام نبی آگے کوئی بات بتاتا تھا، کیونکہ اسے ایک دفعہ کان ہو گئے تھے کہ میں بعض اوقات بری طرح ناراض ہو سکتا ہوں۔ وہ یوں تھا کہ اس کے ساتھ ان کا کوئی رشتہ دار مشکور نامی بھی کبھی کبھار آ جایا کرتا تھا، اور ہم بڑھیا کے صحن میں چارپائی پر بیٹھ کر خوش گپیاں کرتے اور چائے پیتے تھے۔ ایک بار مشکور بڑی ترنگ میں تھا اور اس نے آتے ہی کہا تھا، میری چیچی دا چھلا ماہی لا لیا، اور میں اس پر بری طرح برس پڑا تھا کہ تم کو شرم نہیں آتی، میرے سامنے گندی باتیں کرتے ہو۔ وہ بیچارہ بڑا پریشان ہوا تھا، بڑی مشکل سے مجھے قائل کر سکا تھا کہ یہ تو عام پنجابی فلمی گیت ہے۔ 8ویں جماعت میں بھی 5ویں جماعت کی طرح 2 ہی امتحان ہوا کرتے تھے، ایک عام اسکول کا امتحان اور دوسرا اسکالرشپ کا امتحان۔ میں نہ صرف اسکول کے امتحان میں اول آیا تھا، بلکہ میں نے 86% نمبر لے کر ٹیلنٹ اسکالرشپ بھی لے لیا تھا، جو شاید 50 روپے ماہوار ہوا کرتا تھا۔ غلام نبی نے عام امتحان پاس کر لیا تھا۔ 8ویں میں ہی مجھے ماسٹر حافظ غوث محمد صاحب نے نہ صرف قرأت قرآن سکھائی، بلکہ وہ تو مجھے قرآن حفظ کروانے کے چکر میں تھے۔ وہ عجیب و غریب دلچسپ شخصیت ہے، منانی جسہ، چھوٹا قد، سر پہ پرانی میلی بھورے رنگ کی جناح کیپ، سفید شلوار قمیص، کرتے کے بٹن آخر تک بند کرتے تھے۔ موصوف کی رنگت سیاہ تھی اور چگی داڑھی تھی۔ ہمارے اردو کے استاد تھے، ہم سب کو گراؤنڈ میں گھاس پر بٹھا کر پڑھایا کرتے تھے، خود کرسی سے ہلتے نہیں تھے۔ سامنے آرانوں کے باغ سے ایک بہت ہی لمبی ڈال تلوا لیا کرتے تھے، جس سے کرسی پر بیٹھے بیٹھے ہر ایک کو جڑ دیا کرتے تھے، لیکن مجھے ان کی لاٹھی کی زد میں کبھی نہیں آنا پڑا۔ ہم وانق انداز میں باقاعدہ پخ پخ کی آوازیں نکال کر جمائیں لیا کرتے تھے، اور جب لڑکے ہنستے تھے تو کرسی کے ساتھ ٹیکی انار کی لمبی شاخ مارنے کی لاٹھی بن جایا کرتی تھی۔ مرزا عظیم بیگ چغتائی کا اردو نصاب میں شامل انشائیہ بیگم کی بلی پڑھاتے ہوئے کہا کرتے تھے، وہ بلی ہوتی ہے نا، بلی حرام زادی۔ لڑکے ہنستے تھے تو ان کی لاٹھی حرکت میں آ جاتی تھی۔ میری اردو سے تو وہ بے حد متاثر تھے۔ اردو الفاظ کی صحیح ادائیگی نہ کرنے یا معنی نہ جاننے پر وہ عموماً لڑکوں کو کان پکڑایا کرتے تھے، یعنی مرغا بنا دیتے تھے، اور پھر بڑی مشکل سے ننگے پاؤں چلتے ہوئے ہاتھ میں ایک جوتا پکڑے مرغوں کے چوتڑوں پر 2 ٹکا کر واپس بیٹھ جایا کرتے تھے۔ ان کی زیادہ مار 3 لڑکوں کو پڑتی تھی، خادم حسین، عاشق گھلو اور مرید لیلی۔ خادم بعد میں پولیس والا بنا، عاشق دکاندار اور لیلی ٹرک ڈرائیور۔ ماسٹر صاحب کا سکھایا ہوا 13واں سپارہ سارا تو نہیں، لیکن اس کی ابتدائی چند آیات مجھے آج بھی زبانی یاد ہیں۔ غیرت کے تحصیل کے مقابلے جیت چکا تو مجھے ضلعی مقابلے میں جانے کے لیے منتخب کیا گیا۔ میں والدہ کے علاوہ کبھی کسی دوسرے کے ساتھ سفر پر نہیں کیا تھا، مگر اس بار مجھے گھر والوں نے ایک استاد کے ساتھ مظفر گڑھ جانے کی اجازت دے دی تھی۔ مجھے ماسٹر مخدومی صاحب کے ہمراہ جانا تھا۔ مخدومی صاحب دبلے پتلے لمبے قد اور بھاری آواز والے شخص تھے۔ 5 سر کے دانت مستقل ہی لال ہو چکے تھے، سگریٹ بے تحاشا پیتے تھے اور 40-45 کے پیٹے میں ہوتے ہوئے بھی عضلی کما رہے تھے۔ ان کے چہرے کے عضلات ہر وقت تنے رہتے تھے اور وہ ہمیشہ ہی پریشان اور کبیدہ خاطر دکھائی دیا کرتے تھے۔ ہمارے انگریزی کے استاد سے کہا کرتے تھے، جب ایف اے کر رہے ہوتے تو سوچتے تھے ڈپٹی کمشنر بنیں گے، جب بی اے میں آئے تو کہا چلو اسسٹنٹ کمشنر ہی بن رہے ہیں تو بنا ہے، اور جب ایم اے کر لیا تو کہا چلو ٹیچر ہی بن جاتے ہیں۔ سردیوں کا موسم تھا، میں مخدومی صاحب کے ساتھ
مظفر گڑھ پہنچا تھا. پہلے ان کی بہن کے ہاں گئے تھے, چائے وغیرہ پی تھی, اور پھر رات کو ان کے ایک دو دوستوں کے ہمراہ گھومنے نکل گئے تھے. انہوں نے شاید سنیما گھر میں فلم بھی دکھائی تھی, یا شاید محض میرا گمان ہے. بہرحال خاصی رات ہو گئی تھی. انہوں نے مجھے ایک قسم کا حلوہ بھی بازار سے کھلایا تھا, بے حد لذیذ تھا. انہوں نے کہا تھا کہ کھجور کا حلوہ ہے. میں نے پھر زندگی میں کبھی کھجور کا حلوہ نہ کھایا اور نہ ہی دیکھا. جب واپسی پر ان کی بہن کے گھر لوٹے تھے تو میں نے دیکھا کہ بیٹھک میں ایک چارپائی پر ایک بستر بچھا ہوا ہے اور اس پر ساتھ ساتھ 2 تکیے رکھے ہوئے ہیں. میری تو جان ہی نکل گئی تھی. ایک تو کنوارا ہونے کے بعد ماسٹر صاحب کے بارے میں غلط افواہیں بہت تھیں. دوسرے سرخ دانتوں اور گھنگریالے بالوں والے اس بدخوف سے استاد کے پہلو میں لیٹے کے خیال سے ہی مجھے ابکائی آ سکتی تھی. خیر, ماسٹر صاحب نے ترچھی آنکھوں سے بستر پہ ایک نگاہ ڈالی اور سو جا کا حکم دے کر اندر چلے گئے تھے. میں نے کھٹ سے دروازے کے اوپر ایک انگلی چڑھا دی تھی. صبح مقابلے کے مقام پر جا کر معلوم ہوا تھا کہ مقابلہ ملتوی ہو گیا ہے اور ہم واپس علی پور آ گئے تھے. 8ویں جماعت میں ہی تھا جب ایک روز سب طالب علموں کو یوں شکل کے اسکول کی عمارت کی اس طرف درختوں والے گراؤنڈ میں اکٹھا کر کے بٹھایا گیا تھا اور ایک میز پر ایک ریڈیو رکھا گیا تھا. ہیڈ ماسٹر صاحب اور باقی سبھی ٹیچر کرسیوں کے بغیر کھڑے ہوئے تھے. پھر پوری آواز کے ساتھ ریڈیو کھولا گیا تھا جس پر قومی ترانے کی دھن بج رہی تھی اور ہم سب اس کے احترام میں کھڑے ہو گئے تھے. دھن ختم ہونے کے بعد خواتین و حضرات صدر پاکستان کا اعلان ہوا تھا اور جنرل ایوب خان کی بھاری آواز گونجی, میرے عزیز ہم وطنوں, جس میں پاکستان پہ ہندوستانی حملے کے بارے میں بتایا گیا تھا اور ہمیں چھٹی دے دی گئی تھی. تب تک ہم اپنے بستے ایک رومال کی قسم کی دھجی میں باندھا کرتے تھے. تختی لکھنا البتہ 5ویں کے بعد ختم ہو گیا تھا, لیکن سلیٹیں ہم اب بھی استعمال کرتے تھے. رف کاپیوں کا استعمال 8ویں جماعت کے بعد شروع ہوا تھا. علی پور سے ہندوستان کی سرحد تقریباً 100 میل دور ہے. بہاولپور سے راجستھان کا صحرا عبور کر کے بیکانیر آتا ہے, جہاں معروف شہر جے پور ہے. مگر علی پور کی اہمیت ہیڈ پنجر کے پول کے باعث تھی, جس کے تباہ ہونے سے ملک کے جنوبی حصے کے ساتھ رسول اور وسائل کے مسائل پیدا ہو سکتے تھے. علی پور میں بھی سائرن چیخنے لگے تھے, بلیک آؤٹ ہونے لگا تھا. بجلی نئی آئی تھی, لیکن ہمارے ہاں لالٹین کی بتی نیچی کر کے کمرے میں رکھ دی جاتی تھی. ہماری والدہ کے کان بجنے لگے تھے. انہیں بار بار ہندوستان کے بمبار طیاروں کی گونج سنائی دینے لگی تھی. شہر میں جہاں جہاں ریڈیو تھے وہ ترانوں کے لیے آواز اونچی کر دیتے تھے. ایک جوش کا عالم تھا. تقسیم ہند کے فرقہ وارانہ فسادات کو بیتے صرف 18 برس ہوئے تھے. ہندو دشمنی ہندوستان دشمنی میں ڈل گئی تھی. اگلے روز ہی لاہور سے ماموں, پھوپھی, بہنوئی اور سبھی بچے, یعنی نجمان, ناہید, سعد, عامر, شاہین, سہیل, چھوٹا سا ببی, معاذ جبل اور چھوٹی سی سلمہ ثانیہ علی پور پہنچ گئے تھے. بھائی ظفیر ان سب کو چھوڑ کر واپس لاہور چلے گئے تھے, کیونکہ ایک تو وہ روزنامہ روز میں اسسٹنٹ ایڈیٹر تھے, دوسرے گھر کی دیکھ بھال بھی تو کرنا تھی. بھائی مرزا حبیب وہی رہ گئے تھے جو لاہور ریلوے کے ہیڈ آفس میں ہیڈ کلرک تھے. بھائی شمیق کی بڑی بیٹی نصرت پڑھائی کے سلسلے میں علی پور میں مقیم تھی. یہ ہمارے گھر میں خوب رونق ہو گئی تھی. ماموں جنہیں ہم ماما جی کہتے تھے خبروں کے لیے بہت متفکر ہوتے تھے. میں خیرپور دروازے کے باہر مقبول قریشی کی بیٹھک میں, جہاں ایک بڑا سا فلپس ریڈیو رکھا ہوتا تھا, خبریں سنتا تھا اور آ کر ہو بہو ماما جی کو سنا دیا کرتا تھا. ماموں خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے, قریشی تیرا یہ لڑکا جج بن سکتا ہے, بہت ذہین ہے. انہیں کیا پتا تھا کہ بڑا ہو کر یہ ذہین لڑکا کاملاً اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو جائے گا. اس ریاست کی حکمرانی میں منصفوں کی منصفی کی سمجھ آ جائے گی, کیونکہ اکثر قوانین تو ہوتے ہی حکم جتانے یا حکم بتانے کے لیے ہیں, اور ایسے ملک میں جج بننا جس کی فوج کو افسر شاہی نے ملک کا مالک بنایا ہوتا ہے. بالکل اسی طرح جیسے ہندو مت کا اصل ذہن تو برہمن ہے, مگر وہ لڑنے مرنے کے لیے کشتی کو آگے کر دیتا ہے. اس کی تعظیم بھی کرتا ہے, مگر تقدیس اپنے لیے ہی محفوظ رکھی ہوتی ہے. نوآباد کار ریاستوں کی پروردہ ریاستیں تو ویسے بھی ریاستوں کی ریاست ہوتی ہیں. اس کے تو جج بھی ملزموں کو کٹہرے میں کھڑے کیے جا سکتے ہیں. ناانصافی پر مبنی سماج میں انصاف بھلا کہاں سے آئے گا؟ لیکن سب کچھ تب تو معلوم نہیں تھا, اور میں ان کی یہ بات سن کر دل ہی دل میں اینٹتا تھا کہ میں جج بن سکتا ہوں, لیکن ماسٹر مخدومی صاحب کی طرح یہ نہیں سوچتا تھا کہ جج بنوں گا. 17 روز کی جنگ خوف, جوش, ولولے, رونق اور شور شرابی سے عبارت رہی تھی, کم از کم میرے لیے. لیکن میرے ابا خجل سے مسکراتے تھے, زیادہ بات نہیں کرتے تھے, گھر سے بیشتر وقت باہر ہی کاٹتے تھے. لگتا تھا کہ وہ مہمانوں کی خاطر خواہ تواضع کرنے کی استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے پریشان تھے. جنگ ختم ہو چکی تھی, مہمان کب کے واپس لوٹ چکے تھے, لیکن میرے باپ کے ذہن میں اپنی ہی طرح کی ایک جنگ یقیناً مسلسل جاری تھی. قدر کم ہو جانے کی جنگ, اوپر سے نیچے آ جانے کی جنگ, بیکار ہو جانے کی جنگ, غیر اہم ہونے کی جنگ, بچے بڑے ہو جانے کے بعد بیوی کی بڑبڑاہٹ کو اسی شدت سے جواب نہ دے سکنے کی جنگ.
ایک روز وہ صبح کی نماز کے لیے پیتل کے لوٹے سے وضو کر رہے تھے اور لوٹا بار بار ان کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر جاتا تھا۔ میری ماں کا خیال تھا کہ وہ مکر کر رہا ہے۔ سے پہر کے 4-5 بجے منڈی کے قصائیوں کی کوئی عورت آئی، اس نے کہا تھا بی بی جی دفعہ جی کو فالسا ہو گیا ہے۔ میری ماں نے کہا فالسا؟ اور پھر یک لخت مجھے اور اویس کو کہا تھا لڑکوں بھاگ کے جاؤ، دیکھو تمہارے باپ کو فالج تو نہیں ہو گیا۔